अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरी प्यारी प्यारी व्यूवर्स, अब सब खैर व आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर व आफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से। और आज बस बहुत ही बड़ा दिन है और आज का दिन फिर एक साल बाद आएंगे और आप सबको ईद का बहुत बहुत मुबारक। ये जो बकरी ईद है ना, इसका आने का कुछ अलग सा मज़ा होता है। और जो ईद छोटी वाली जो ईद आती है ना, उसका अपना एक अलग सा कशिश होता है। ले दे करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये ज़िंदगानी दी और हमें ईद मनाने की तौफीक नसीब अदा फरमाए। उस ज़ात परवरदिगार का तहे दिल से शुक्रिया अदा करनी चाहिए और हर मुमकिन हर हाल हर पल हर एक सांस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जुड़े रहने की और उससे तौबा इस्तिग़फ़ार करने की और माफ़ी मांगने की और दुआ मग़फ़िरत मांगने की एक दूसरे के लिए और दुआ करते रहने चाहिए और ये हमें नसीब होनी चाहिए। और बस आज ईद है, आप सबको ढेर सारा ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक, तहे दिल से ईद मुबारक। सब गम, सब दुख, सब रंज, सब दुश्मनी, सब गिले, सब शिकवे भुलाते हुए सब के साथ ईद मुबारक। और अल्लाह ताला हमारी कुर्बानी को भी कबूल फरमाए। जो राह खुदा हम अल्लाह के नाम पे कुर्बानी करते हैं और करने के साल भर उस चीज़ के लिए हलाल पैसों से जोड़ जोड़ कर जो पैसा हलाल, उसमें एक ज़रा बराबर का भी हराम का एकदम कुछ भी ना हो, तब जाके वो कुर्बानी देने में भी मज़ा आता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल भी फरमाएंगे ज़रूर। क्योंकि हमारी शरीयत जो है वो तो बदलेंगे कभी नहीं और हमारा कुरान जो है वो भी कोई बदलना चाह के भी नहीं बदल सके। हाँ जी, तो फिर यही बात कह रही थी मैं कि हमारे जो कुरान शरीफ है उसे बदलना चाह के भी नहीं बदल सकेंगे और ना बदलेंगे। तो इसीलिए ये मैं जो भी कुछ बात कहती हूँ, कभी कभी कुछ लोगों को वो अपने ऊपर ले लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं बात है। आप अपने ऊपर नहीं लीजिए, ये कुरान और हदीस हमें कहते हैं, तो हमें उस चीज़ के ऊपर नक्श कदम पे चलना है। अब बदकिस्मती तो वो है जो लोग नहीं समझ करके फिर हराम के पैसों से आज बहुत ही देखा देखी चल रहे हैं मार्केटों में, घरों में। वो तो आप सब इन बातों से वाकिफ़ हो, मेरे कहने से क्या होगा। देखिए, आज किसी के पास भी दर हकीकत में हलाल के पैसे कमाने वाले लोग बहुत ही कम हैं और इसीलिए दुनिया भी बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है कि एक ऐसे वक्त भी आएंगे लोग सिर्फ बस पैसे वाले पैसों के पीछे बस पैसा ही पैसा उनको नज़र आएंगे और कुछ भी चीज़ नहीं नज़र आएंगे। और औलाद भी उनके ऐसे होंगे कि उनका जो भी होगा, कुछ भी वो लोग सोचेंगे औलाद के बारे में भी दुनियादारी के बारे में ही सोचेंगे। तो इसीलिए हलाल कमाना बहुत ज़रूरी है और हलाल से किए हुए कोई भी काम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस चीज़ को रद्द नहीं फरमाएंगे। जिस तरह से हाजी हजरात गए हैं हज के लिए, तो सच में मैंने पहले भी कहा, अब भी कह रहे हो, ऐसे ऐसे लोग गए हैं ना कि मतलब सोच से बाहर है, लेकिन वहाँ पर शैतान का बुलावा भी है, तो वो लोग वहाँ गए हैं। तो उस चीज़ के लिए हमें रिस्क करके अपने आप को मुसीबत में डाल के नहीं मुझे भी जाना है, मुझे भी दिखावा करना है, मुझे भी ये करना है, लोन निकालना है, लोन के पैसे से कारोबार करना है, ये करना है, वो करना है। लोन के पैसे से निकाले हुए कारोबार में बरकत कहाँ से होंगे। इससे बेहतर ये है कि बस आप कम शम ही कमाइए। जितना भी आप कमाता हो, अल्लाह से ये रुजू कीजिए कि मैं हलाल कमा रहा हूँ और घर में कनाअत वाली करने वाली आपकी माँ हो, बीवी हो, बेटी हो। आप हलाल से कमाओगे तो आपके घर में बरकत होंगे, आपके घर में आफ़ियत होंगे, सुकूनियत होंगे और आपकी बीवी हो, माँ हो, बहन हो, बहू हो, जो भी औरत ज़ात घर में है, उनके हाथ में बरकत हो और उनको कनाअत करने का मतलब जज्बा हो। और मियाँ बीवी अगर हो तो एक दूसरे के साथ बहुत ही पहले तो इखलाक हो, खुश मिजाज हो, बीवी शौहर को बहुत ढेर सारी इज़्ज़त दे, घर छोड़ के भाग के ना जाए और शौहर भी बीवी को फिर जा कर के वो समझेंगे। क्योंकि एक इज़्ज़त आबरू रखने वाली बीवी जब किसी को शौहर को मिलता है तो फिर उस शौहर को भी उसका कदर समझ आता है। और आज माशरे में हो या फिर फेसबुक पर हो, कुछ स्कॉलर्स भी बहुत बोलते हैं कि मियाँ बीवी को, शौहर को, खासकर बीवी को बहुत ख्याल रखना चाहिए, बहुत ख्याल रखना चाहिए, ये करना चाहिए, वो सही है, बहुत
ख़्याल रखना चाहिए। लेकिन बाज़ वक़्त कुछ बीवियाँ ऐसे भी होते हैं, मतलब उनके अंदर वो कशिश नहीं होती है जो अपने शौहर के लिए सजे सवारे अच्छे से रहे। चलो ये तो चेहरा शक्ल सूरत जो है ये तो ढलने वाली चीज़ है, लेकिन उसके अंदर एक अच्छा वाला क्वालिटी हो, जो बात करने के तौर तरीका हो, तमीज़ तहज़ीब हो, मतलब शौहर को ढेर सारा इज़्ज़त देता हो, शौहर के कम शम कमाई से भी खुश होती हो और खुश मिजाज से रहती हो और बदकलामी ना करता हो। और मतलब शौहर के टुवर्ड्स भी मतलब ऐसा रवैया पेश आना चाहिए कि शौहर का दिल खुद ब खुद मुतमईन बख्श हो जाए और वो अपनी बीवी को ढेर सारा प्यार करने बैठ जाए। लेकिन आज माशरे में मैं देखती हूँ, मैं खुद भी एक औरत हूँ, लेकिन मैं औरत होने के बावजूद भी मैं औरत से ही नफ़रत भी करती हूँ, क्योंकि आज औरत ही औरत के दुश्मन बने बैठे हुए हैं। कोई औरत ये नहीं चाहते है कि किसी औरत के बारे में दो लफ्ज़ अच्छी बातें कह डालूं, नहीं, हर औरत चाहते हैं कि मैं इसकी बदनामी। आज हर औरत एक दूसरे के पीछे पड़े हुए हैं टांग खींचने के लिए, और औरत ही मर्द को मतलब इस तरह से, मतलब क्या कहूँ, बहुत सज़ा देते हैं औरतें मर्द को। जितना भी कमा के लाएंगे ये लोग मुतमईन नहीं होते हैं। शौहर ने बड़े बड़े इमारत खड़े करके दिए होते हैं, सब कुछ किया होता है, औलाद दोनों का है, माँ बीवी मियाँ बीवी दोनों का औलाद है, वो औलाद के तलब भी करते हैं। फिर औलाद होने के बाद फिर बस सारा ज़िम्मेदारी शौहर पे डाल देते हैं, और अगर कुछ बात हुआ तो खुद चल बसने के बात भी करते हैं, लेकिन बच्चों को तुम्हारा है, तुम ही करो, क्या करना है। फिर बहुत डिमांड करते हैं। यहाँ पर अगर कुछ नोक झोंक हो गए तो अगर नहीं रह सकते हैं एक दूसरे के वजह से, मतलब साथ में कुछ नहीं बनता हो, तो ऐसी ज़िंदगी क्या गुजारना है, फिर तलाक़ ही ले लो। लेकिन तलाक़ शौहर देना चाह के भी नहीं दे पा रहे होते, क्योंकि औरतों ने इस कदर बड़ा डिमांड्स रखे होते हैं कि बेचारा एक कम कमाने वाला बंदा तो सोच में डूब जाएंगे कि मैं इसको अगर छोड़ूं तो मैं कहाँ से ये पैसा लाऊं इसको चुकाने के लिए। और उस औरत को ज़रा सा भी एहसास नहीं होता है कि मैं इससे अलग हो जाऊं तो मैं कैसा जीऊं, नहीं, उसको तो ये होता है कि मैं अलग हो जाऊं तो मुझे कितना पैसे मिलेंगे, तो मैं क्या करूंगी, ज़मीन मिलेंगे, पैसे मिलेंगे, मतलब सोना वोना तो लिया होता है। मतलब यहाँ का जो रिवाज है, मतलब आज मुसलमान रिवाज बहुत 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 ख़राब हो गए हैं। हमारी इस्लाम, हमारी शरीयत हमें क्या सिखाते हैं उस पर तो कोई भी मतलब टिकता नहीं है। शादी ब्याह कोई ले लीजिए, कोई सुन्नत के तरीके से करता नहीं। अगर कोई लड़का मेहनत मजदूरी करता हो, दिन को 500-600 रुपये कमाता हो, वो तो हकीर फ़कीर है, उसको तो कौन अपना खूबसूरत सा बेटी देगा, नहीं देगा, क्योंकि वो लड़का ऐसा उनके जो मेहनत मजदूरी करने वाला लड़का हो, जिसके पास मोटा मोटा पैसा ना हो, घर बार अच्छा ना हो, पूरा फूटा सा घर हो, और उसके पास मतलब शरीयत के लिहाज से वो लड़का परफेक्ट है, लेकिन यहाँ के लोगों के नज़र में वो आदमी जो है वो गरीब भिखारी, मतलब वो ना उसका कहीं पर भी उसको कोई भी मतलब तरजीह नहीं देते हैं। हलाल कमाने वाले और हलाल की ज़िंदगी गुजर बसर करने वालों को अपनी बेटी देने को बिल्कुल भी राज़ी नहीं होते। इनको घरों से, जायदादों से, पैसों से, लोगों से बस शादी करना है। फिर इसीलिए इनको बाद में फिर रोना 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 ही होता है। मुझे तो वो लोग बहुत ही गंदे लगते हैं जो अल्लाह से ना डरते हुए लोगों से ज़्यादा डरते हैं। कुछ भी बात हो, लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, इनके ज़बान के टिप पर यही बात होते हैं। ये हर कैटेगरी में होते हैं, कश्मीर से बाहर भी होते हैं, कश्मीर के नस्ल के लोगों में भी होते हैं कि लोग क्या कहेंगे। अरे यार, अल्लाह से डरो, अल्लाह देख रहे हैं, अल्लाह से डरो ना। तुम्हें तो हिसाब किताब तो हशर के मैदान पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने देना होगा। जो इज़्ज़त और ज़िल्लत होगी वो वहाँ की बहुत ही भयानक होंगे, लेकिन लोगों को इस चीज़ से कुछ भी लेना देना नहीं है। तो इसीलिए मर्द हज़रात भी बहुत बेचारा है औरतों का मतलब रवैया देखते हुए। और इन रेयर केस होता होगा कि कोई औरत किसी शौहर की वजह से बहुत ही परेशान है, बहुत ही ऐसी परेशानी में मुब्तला है कि वो कह भी नहीं पाती होगी,
تو ایسے کچھ ان ریئر کیس ہوں گے، تو ویسے صبر کرنے والوں کو اللہ رب العزت ضرور ساتھ دیں گے انشاءاللہ۔ دیر ہے اندھیر نہیں ہے، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، لگیں گے تو ضرور۔ تو اسی لیے معاشرے میں آج ایسے ایسے حالات ہم دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ آج عید بھی ہے، کوئی اپنا اولاد کو نظر انداز کریں گے، کوئی اپنے رشتہ دار کو نظر انداز کریں گے، اور باقی دکھاوے کے لیے ایک دم بہت چڑھا پڑا کر کے۔ عید کے دن بھی ایسے سنگ دل ماں باپ ہوتے ہیں جن کے دل سچ میں پتھر سے بنے ہوں گے، اور وہ ایسے اپنے اولادوں کو نظر انداز کر سکتے ہیں کہ سالوں سال گزرنے کے باوجود بھی ان کے دل میں گینا بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کا مطلب اللہ تعالیٰ کہاں سے عمل عبادت قبول ہوں گے؟ ویسے بھی آج معاشرے میں دیکھتے ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں، آپ نہیں کہہ رہے ہو، قرآن اور حدیث کہہ رہے ہیں، جو کٹا رحمی کر کے بیٹھتے ہیں، جو مطلب دل میں گینا لے کے بیٹھتے ہیں، جو بات نہیں کرتے ہیں، مطلب 3 دن تک اللہ نے مہلت دی ہے اگر کوئی کسی سے روٹ بھی جاتا ہو یہاں پر تو۔ اور کچھ جو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سچ میں حیرت ہوں ان لوگوں کو دیکھ کے، اور ان کے کہاں سے عمل عبادت نیک قبول ہوں گے؟ فرسٹ آف آل تو جو بے نمازی ہوں گے، جو بے نمازی کے ساتھ ساتھ پھر ان کے دل بہت ہی کالے ہوں گے، اور کبھی بھی معافی والا دل نہیں ہوں گے، اور کبھی بھی اپنے رشتہ داروں کو یا اپنے اولاد کو، یا پھر کوئی اولاد اپنے ماں باپ کو جو برا کرتے ہوں گے، وہ تو بدقسمتی سے بھی بدقسمت لوگ ہیں، لیکن ویسے ہی لوگوں کو پسند ماں باپ کرتے ہیں جو ماں باپ کے احترام نہ کرتا ہو، جو ان کے بیماری پہ مرنے کا مطلب انتظار کرتا ہو، وہ اس کے نہیں مرنے پہ ان کو اندر سے دکھ ہوتا ہو۔ ایسے اولاد بھی ہوتے ہیں دنیا میں، لیکن ان کی جیت یہاں ہوتے ہیں دنیا میں۔ اور ایسے کازنمند ماں باپ بھی ہوتے ہیں، اندھے ہوتے ہیں، جو وہ ڈفرینشیٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ کون کیسا ہے کون کیسا نہیں ہے، اسی کا نام ہے دنیا۔ لیکن اللہ کو تو پتہ ہے، سب کچھ پتہ ہے کہ کون اولاد کیسا ہے۔ پھر کوئی اولاد بہت ہی کمزور بھی کیوں نہ ہو، لیکن اللہ کی طرف سے شہادت نصیب ہوتے ہیں، نہ وہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، نہ وہ کسی اپنوں کے پاس جا کر کے ایک کپ پانی پینے کا بھی اس نے۔ ایسے اولاد بھی ہوتے جو اپنوں کے پاس جاتے نہیں ہوتے نا۔ کشمیر میں تو کسی کو کچھ کھلانا پلانا، دینا لینا دینا، یہ سب بہت ہی زیادہ آسان والی کام نہیں ہے۔ اگر آپ کسی کے گھر بھی جاؤ گے، کھلائیں گے پلائیں گے بھی نا، بعد میں وہ بات ضرور سناتے بھی ہے، اور کچھ بھی لین دین ہوں گے تب بھی شامت ہی ہے۔ لین دین میں بھی سودی کا کام چلتا ہے۔ کسی کی شادی پہ گیا، یہاں تو پیسے کا لین دین ہوتا ہے، کسی نے کسی کو 10,000 دیا، 20,000 دیا، 50,000 دیا، آج ایسے ہزاروں میں چلتی ہے، لاکھوں میں بھی چلتے ہیں۔ اب وہ زمانہ گیا جو کہ سادہ سیدھا والا ہے، آج جہاں پہ سونے کا، پاؤنڈ کا، پیسوں کا لین دین ہوتا ہے۔ اور اگر کوئی 10,000 دیں گے تو اس کی شادی پہ دوسرے، جب ان کی شادی ہوں گے جنہوں نے 10,000 دیا، تو وہاں پر ان کو اس سے بڑھ کے دینا ہوگا، 2,000 زیادہ، 5,000 زیادہ، تو یہ سود ہوتا ہے، تو یہ حرام ہے۔ تو یہاں پر شادی کا رواج بھی حرام ہے، قربانی کا رواج بھی، جن کا پیسہ حرام ہے تو وہ حرام حرام ہی ہوگا۔ اسی لیے ان کے دل میں کسی کے لیے ہمدردی، کسی کے لیے ہیومینٹی، کسی کے ساتھ مل جل کے رہنا، فیملی مل جل کے رہنا، بھائی بھائی مل جل کے رہنا، کسی کی بچی کو عزت دینا، جس طرح اپنے بھی بیٹیاں ہیں تو ویسے دوسروں کی بیٹیوں کو بھی سوچنا، دوسروں کی عزت آبرو کو مطلب دھکا نہیں پہنچانا، یہ سب فیلنگز ان کے اندر نہیں ہوتے ہیں۔ ہاں، گائے بکری وگری سگری سب کچھ ہوں گے، لیکن ان کا دل جو ہے وہ گینا سے بھرے ہوتے ہیں۔ تو اس دنیا میں کتنا دن جئیں گے پھر بھی؟ کتنا دن؟ 60 سال، 70 سال، 80 سال، 90 سال، 100 سال، کتنا؟ اس کے بعد تو مرنا تو طے ہے، وہ تو ریالٹی آف لائف ہے، وہ تو ہم سب کو بھگتنا ہے۔ پھر قبر سے اس کا جب شروع ہوگا، جو بھی بد کردار لوگ ہوں گے تو وہ ان کی بدقسمتی کا الارم ہے، وہ ان کے اب وہاں سے اب وہ دوبارہ دنیا میں آ کے اب میں سب کچھ کرنا اچھا چاہوں گا بول کر کے بھی نہیں ہو پائے گا، وہ امپاسبل ہے۔ جو بھی کرنا ہے اسی دنیا میں جیتے جی کرنا ہے، جتنا بھی سال اللہ نے لکھا ہوگا۔ یہاں پہ تو عورتیں عمر دراز میں شادی کرتے ہیں، بچے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو جوانی دکھاتے ہیں، سب لیپا پوتی کیے ہوتے ہیں۔ تو باقی ان کے دل میں ایک بار جب گھینا بیٹھ گیا نا، خدا کی قسم یہودی فیل ہے۔ یہودی کے سامنے نا یہ جو یہاں کے سسٹم جو ہے نا، جو میں دیکھ رہی ہوں ڈیکیڈز اینڈ ڈیکیڈز سے، اتنا گھینا، میں تو سچ میں
इतना परेशान हैरान होती हूँ। मेरा तो दिल इतनों ने दुखाया है, लेकिन अगर वो वहाँ से पहल करते ना, मैं सब कुछ भूलने के लिए तैयार भी हो जाती हूँ। मैं रख ही नहीं सकती हूँ, इस तरह की है। और यहाँ पे लोग किसी को मदद करेंगे, अपने भाई को 100 रुपये नहीं देंगे, देने से पहले सुनाएंगे, अगर तुम कुछ नहीं करोगे आज तो दे रहे 100, अगले बार नहीं दूंगा, इस टाइप का है। और उसके बनिस्बत कोई औरत होते हैं लाखों में मदद करते हैं किसी को, लेकिन बोलने की जहमत भी गवारा नहीं करते हैं। वो भी इन रेयर केस होते हैं, और उनको अल्लाह ताला कभी खाली हाथ भी नहीं छोड़ते हैं, क्योंकि उनके दिल दिमाग में यही होता है कि मैं किसी के काम आ जाऊं, मैं किसी के मदद कर सकूं, मुझे पैसे चाहिए नहीं। सच में ऐसे औरत होते हैं। मैंने एक तो अपने बिल्कुल करीब देखे हैं, इतने मतलब उसका हाथ खुला है ना, नाम नहीं लूँगी, लेकिन देते हैं, करते हैं, लेकिन जज ज़रूर करते हैं। थोड़ा इंसान को परखते ज़रूर है, क्योंकि ये तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी फरमाया है, किसी को कुछ दो तो पहले थोड़ा देख दूख के दो। और कोई बहुत ज़्यादा मजबूर में अगर हो तो फिर उसको देखने की ज़रूरत नहीं है, उसकी मजबूरी को मद्देनज़र रखते हुए उसकी मदद करो। अगर आप किसी को 10 लाख, 20 लाख, 30 लाख, 50 लाख भी अगर मदद करोगे ना, अल्लाह उससे डबल आपको भेजेंगे। इस पे आपको पूरा यकीन और एतबार होना चाहिए। अगर आप शक के शुबे से अगर आप मदद करोगे ना, तो आप खसारे में ही जाओगे। तो ऐसे दिल वाले तो आज तो इस तरह से बड़े बड़े मदद करने वाले हम मुसलमान के अंदर तो बहुत इन रेयर केस ही मिलेंगे। खासकर कश्मीर में तो होंगे भी, कहीं कहीं तो होंगे, लेकिन किस्मत की बात है, मिलना मुश्किल है। किसी को बस अगर मिल गया तो कदर करना चाहिए। मैं तो चाहती हूँ कि मुझे कोई इंसान बतौर अच्छा सा कोई अगर मुझे मिले तो मुझे फ़ख्र महसूस होते है, क्योंकि वो इंसान हम ख़रीदना चाह के भी नहीं ख़रीद पाएंगे, वो अल्लाह की तरफ से होता है। तो वो इंसान कैसा हो, मतलब अच्छा हो, तो वाकई में रुपया पैसे धन दौलत से बढ़ के है, और उसकी कदर करना चाहिए और इज़्ज़त करना चाहिए। और कभी किसी से दोस्ती भी हो जाए तो उसका भी कदर करना चाहिए, इज़्ज़त करना चाहिए सही मायनों में। और अल्लाह से रुजू हो करके बस जो भी दिल में बात है अल्लाह से बोल देना चाहिए। जो अल्लाह ने मंशा रखा होगा, जो चाहा होगा, क्या होगा आगे पीछे अगला, वो सब अल्लाह को पता है। तो अल्लाह से ही बस हमें मांगना भी है, बोलना भी है, सब कुछ अल्लाह से ही करना है। अल्लाह के सिवा किसी और इंसानी फितरत से अपने बारे में कुछ भी नहीं बोलना है, क्योंकि लोग तमाशगीन है, सिर्फ तमाशा ही देखेंगे। सामने बहुत मीठे मीठे बातें करेंगे, पीठ पीछे छुरी भोंक देंगे। अपने ही एक ही खून के भाई बहन भी कर सकते हैं, तो दूसरों को आप और मैं क्या एक्सपेक्टेशन रखेंगे। तो आज ईद का दिन है, तो दुख इस बात के लिए है कि कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा उनको हिदायत नसीब नहीं हो रहे हैं, क्योंकि किसी का दिल दुखाना, किसी से बात नहीं करके भाई भाई आपस में बैठना, मतलब बहुत दुख की बात है। वैसे तो दुख की बात इसलिए भी है कि हराम जब पेट में जाता है ना, तो ईमान नहीं बसता है। जब ईमान ही नहीं बसेंगे तो फिर वो कहाँ से अल्लाह के नेक बंदे होंगे, या फिर अल्लाह के कहे हुए हर एक बात पे अमल करेंगे। अपने आप के गरीबान में झांकेंगे कि मेरा गरीबान कितना अच्छा है, कितना सच्चा है, कितना पाक है। ये सब कुछ देखने का क़ुव्वत पैदा होंगे उसके अंदर। जब हराम पेट में गया तो फिर वहाँ पर तो फिर यही एक्सपेक्टेशन होंगे, यही होगा, मरते दम तक यही होगा, जब तक वो अपना हलाल और हराम के तमीज़ और तहज़ीब को नहीं समझेंगे और हराम में ही मुलव्वस होते रहेंगे। तो उसकी ज़िंदगी यहाँ पर भी, घर में सुकून कितना ज़रूरत है, और औलाद नेक सालिहा होना, ये सब नसीब नहीं होंगे। वो क्यों नहीं होंगे? औलादों को भी इन्होंने अपने जैसे ही बनाया होता है, तो औलाद का ज़्यादा कसूर नहीं है यहाँ पे, बेटी हो या बेटा। माँ बाप ही औलाद को जीने नहीं देते हैं दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए, बड़ा आदमी बनने के लिए, काम करने, नौकरी पेशा बनने वाली बनो बोल करके माँ बाप ही पुश करते हैं बेटियों को भी। कुछ बेटियां मैंने ऐसी भी देखी है कि घर बैठना पसंद करती है, लेकिन माँ बाप जीने नहीं देते हैं उनको। फिर पढ़ लिख करके फिर उनसे पूरा हिसाब किताब मांगते हैं, आपके ऊपर इतना खर्चा हो गया, ये हो गया, वो हो गया, तो बदले में आपने किया क्या। एकदम सरासर गंदा रिवाज है यहाँ का, सिर्फ बस पैसा पैसा और पैसा।
اس کے سوا ان کو کچھ بھی دکھتا نہیں ہے۔ تو ٹھیک ہے، ابھی میں نے تھوڑی دیر اب اپنا یہ جو باتیں آپ لوگ سے شیئر کی، کیونکہ میں بہت اندر سے دکھی ہوں، اور میں اپنے آنکھوں کے سامنے یا اپنے اوپر بھی گزرتا ہے کبھی کبھی کچھ باتیں، تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اقبال صاحب کا بھی دل بہت دکھاتے ہیں، یار دوست دکھاتے ہیں، اپنے لوگ دکھاتے ہیں، اتنا دکھاتے ہیں نا کہ پوچھو نہیں۔ کبھی کبھی تو اقبال صاحب کو بہت دل دکھتا ہے، لیکن کوئی نہیں، یار دوست تو ویسے حسد بھی کرتے ہیں کہ ہمارا جیسا بھی ہم رہتے ہیں۔ ادروائز انسان کے لائف میں دوست بہت ضروری ہوتا ہے۔ دوست بھی بہت بڑے کردار ادا کر سکتے ہیں، کسی کے دکھ میں، کسی کے سکھ میں، کسی کے ہمراز بننے میں، اس طرح سے مطلب دوست کا بھی بہت وہ اہمیت ہے۔ لیکن یہاں دوست اس طرح کے نہیں ہیں۔ دوست لوگ بھی بس لوگوں کا غریبی دیکھنا، اجاگر کرنا، کسی کے عزت کو مطلب نیلامی کرنے کے لیے شوقین ہوتے ہیں یہ لوگ، اور کسی کے ساتھ کچھ برا ہو رہا ہو تو خوش ہوتے ہیں۔ اگر اچھا خاصا دیکھا، اچھا سے رہنا، کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، ایسا وہ لوگ نہیں دیکھ سکتے ہیں، پھر بہت حسد کریں گے، پھر ان کے اوپر پہاڑ بھی ٹوٹ پڑ رہے ہو وہ لوگ نظر انداز کریں گے۔ لیکن پھر کیا ہوگا؟ آخرت تو ہے نا، آخرت میں تو سب کچھ پتہ چل جائیں گے، کون کیا ہے کون کیا نہیں ہے۔ وہاں کا تو انتظار مجھے بے صبری سے ہے۔ اور قیامت دور ہے بولتے ہیں نا، قیامت دور نہیں ہے۔ جن کا موت ہو رہا ہے نا، موت ہوتے ہی اس نے قیامت دیکھ لیا، تو قیامت کہاں سے دور ہے؟ دن میں کتنے لوگ مرتے ہیں وہ سب قیامت دیکھ لیتے ہیں۔ پھر بس اب قرآن کے حساب سے جو اللہ نے فرمایا ہے، جو اللہ نے فرمایا ہے کیا کیا ہوں گے اس دنیا میں قیامت کا سور پھونکنے سے پہلے، تو وہ سب تو دیکھ ہی رہے ہیں آپ۔ آج عورتیں کتنے بے شرمی ہو رہے ہیں، حیا نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ مرد عورت بس صرف بس یہ جو گندا کام کرنے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ آج ایک پاک رشتہ، پاک محبت جو دل سے زبان سے کہنے والی محبت کا تو اہمیت ہی نہیں ہے۔ آج بس جسم کی محبت ہونی چاہیے۔ بس ہم بستری بھی شوہر میاں بیوی کرتے ہیں کتے کی طرح، پھر صبح اٹھ کر کے ان کے بیچ میں کوئی محبت نام کی چیز تو ہوتی نہیں ہے، کیونکہ بیوی بھی اسی ٹائپ کے ہوتے ہیں، شوہر بھی اسی ٹائپ کا ہوتا ہے، یا پھر کچھ مختلف قسم کے ہوتے ہیں، لیکن بس بستر میں کرنے کو بس یہی گند مچی ہوئی ہے ہر طرف۔ اور یہاں پہ ہوٹلوں پر بھی شادی شدہ لوگ ہی جاتے ہیں گندے کام کرنے کے لیے، پیسوں کے لیے، ہوس کے لیے، یہی سب کچھ لگا ہوا ہے۔ بس پھر اولاد نہیں ہو تو بھی ایک بات، اولاد ہو تو بھی ایک بات، ورنہ کسی وقت پھر اولاد کسی کو نہیں ہوتے ہیں شادی کرنے کے بعد بھی۔ کوئی لوگ بہت چاہت رکھتے ہیں اولاد ہو، کوئی نانی بننا چاہتی ہے، کوئی دادی بننا چاہتے ہیں، کوئی بچوں کو دینی تربیت دینے کی پسند کرتے ہیں، ہمارا پوتا پوتی آ جائے، لیکن وہاں پر نہیں ہوتے ہیں۔ پھر بعض وقت کوئی عورت کے اندر کمی ہوتے ہیں تو گھر والے اسے بہت کوستے ہیں، بہت کوستے ہیں۔ پھر اسی طرح سے کوئی لڑکے میں بھی کمی پیشی ہوتی ہے کہ کوئی کمزوری کی وجہ سے یا کوئی بیماری کی وجہ سے، تو وہاں پر اس مرد کو بھی بہت ہی برے نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ پھر یہاں تک کہ بس اب بات یہاں تک پہنچ جاتے ہیں کہ اب ہم اس شادی کو ہم توڑ دیں گے۔ مطلب درمیان میاں بیوی کا محبت ہوتا نہیں ہے، ورنہ پہلے تو میاں بیوی ہوتے ہیں، اس کے بعد اولاد آتے ہیں۔ پھر اولاد اگر اللہ دیں گے تو کبھی نہ کبھی دیں گے، لیکن دو جسم ایک جان بننا چاہیے، اتنا محبت آپس میں کرنا چاہیے، تب جا کے اللہ تعالیٰ نیک صالحہ اولاد خوبصورت بہت اچھا بچہ دے سکتے ہیں۔ لیکن بد ہی نیت ہوں گے بس اولاد کے لیے، یہ لوگ ہم بستری کر رہے ہوتے ہیں، لڑائی جھگڑا کر رہے ہوتے ہیں، شوہر کی بیماری کو لے کے بات اٹھا رہے ہوتے ہیں، شوہر بیوی کی بیماری کو لے کے بات اٹھا رہے ہوتے ہیں، آپس میں رشتہ دار ایک دوسرے پہ انگلی اٹھا رہے ہوتے ہیں، بچہ کیوں نہیں ہوا، بچہ کیوں نہیں ہوا، بچہ کیوں نہیں ہوا۔ ارے یار، یہ سب دنیا کو دکھانے کے لیے کہ ہاں جی ہم کو بیٹا ہوا، بیٹی ہوا، 2 بچہ ہے، 3 بچہ ہے، لیکن پالتے تو کس طرح سے یہ لوگ ان کو نہ دینی تربیت دیتے ہیں، نہ قرآن کی تربیت دیتے ہیں۔ بچوں کو بھی بس اپنے ارد گرد رکھ کر کے غیبت میں ملوث کرتے ہیں، تو بچوں کی فطرت سے پتہ چلتا ہے کہ گھر میں کیا کس کے بارے میں۔
حج جس کے گھر میں بچہ ہو نا وہ رحمت نہیں لگتا ہے، کیونکہ وہ بچے کا قصور نہیں ہے، بڑوں کا قصور ہے۔ بڑے سمجھتے ہیں کہ ہم بچوں کو بہت پیار کر رہے ہیں، اس کے ہر منمانی کرنے دیتے ہیں، یہاں تک کہ لات گھوسے سب کچھ بھی ماننے دیتے ہیں، لیکن یہ بچے کے لیے زہر ہے، کیونکہ بڑے ہی بچے کو ادب، تعظیم، محبت، شفقت، بات کرنے کا طور طریقہ، عزت، یہ سب بڑوں کو سکھانا ہے۔ اور وہاں پر تھوڑا سا بچوں کو تھوڑا سا مطلب اپر باڈی نہیں، لوور باڈی اگر تھوڑا ہم کسی چیز سے ہلکا پھلکا بچپن میں ماریں گے بھی، بچے کے دل میں ایک ڈر و فکر بیٹھ جائے گا۔ لیکن یہاں پر یہ سب سسٹم نہیں ہے، یہاں پر بس بچوں کو موبائل دینا ہے ہاتھ میں اور سب کچھ کرنے دینا ہے۔ پھر جب بڑے بچے بن کے پھر نافرمان بنتے ہیں تو بچے پر غیبت کرنا شروع کر دیتے ہیں، بچے اچھے نہیں ہیں، یہ کرتے ہیں، یہ اس نے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا، آپ ہی نے تو بکھارا بچے کو، تو اب کیوں بچے پہ انگلی اٹھا رہے ہو؟ بہت سارے ایسے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، لیکن میاں بیوی آپس میں فرسٹ آف آل پیار کرنا چاہیے، اور آپ پیار سے صاف صفائی ہر چیز پہ فوکس کیجئے۔ آپ کے رہن، آپ کے کھان پان، آپ کے رہنا اٹھنا بیٹھنا، بسترا سب صاف ستھرا ہو۔ پھر آپ نماز پڑھیے، قرآن پڑھیے، اللہ سے رجوع ہو جائیے، اللہ سے مانگیے، اللہ آپ کو اولاد بھی دیں گے، خوبصورت بھی دیں گے، ذہن والے بھی دیں گے، اور آپ کو پیار کرنے والا اور نیک صالحہ بچہ آپ کو دیں گے۔ اگر آپ ایسا نہیں کرو گے دنیا کو دکھانے کے لیے جیسے بچہ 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 چاہیے بولیں گے، نہیں بچہ ہونے والے کو بھی کبھی آل آف سڈن نتھنگ از امپاسبل ہے نا، ہو سکتا ہے۔ کبھی تو ڈاکٹر نے بھی بول دیا ہوتا ہے بچہ آپ کو نہیں ہوں گے، لیکن وہاں بچہ ہوں گے۔ پھر بچہ اگر عجیب قریب ہوں گے، یا بچہ بیماری والے ہوں گے، یا پھر بچہ کچھ عجیب سا بھی ہوں گے، تو اب برداشت تو ماں باپ کو کرنا ہے۔ وہ سب سے بڑی سزا ہے، وہ سب سے بڑی سزا ہے، کیونکہ جب بچہ ہونے کے بعد پھر اس کی رسپانسبلٹی سب ماں باپ کو تو لینا ہے، پھر بس لوگوں کا تانا بھی سننا ہے کیسا۔ پھر بچہ پیدا ہونے کے بعد بھی پھر آپ لوگوں سے بچ کے جا نہیں سکتے ہو، لوگ آپ کو پھر بھی کہیں گے، خوبصورت ہوا تو نظر لگا دیں گے، اگر بدصورت ہوا تو بہت طرح طرح کی باتیں بولیں گے، ڈسیبل ہو یا بیماری ہو تب تو لوگوں کو بہت کچھ مسئلہ مل جائیں گے بولنے کے لیے۔ اور اگر اچھا بچہ ہو، خوبصورت بھی ہو، اور پڑھائی لکھائی میں بھی اچھا ہو، اور آپ کے گھر کے مطلب اپ برنگنگ سے بچہ اچھا بھی ہو جائے، تو پھر لوگوں کے نظر بھی لگیں گے۔ پھر وہ سب تب ہوگا جب ماں باپ دونوں پہلے اچھے ہوں گے، اللہ کو ماننے والے ہوں گے، نماز کے پابند ہوں گے، حلال کی روزی روٹی ہوں گے۔ جب عورت حاملہ سے ہوں گے، پیٹ میں پریگننٹ ہوں گے، تب عورت بد کلامی نہیں کریں گے، بد زبانی نہیں کریں گے، اپنے شوہر کو عزت دیں گے، پیار دیں گے، ڈیمانڈنگ نہیں ہوں گے، نماز پڑھنے والی ہوگی، قرآن کی تلاوت کرنے والی ہوگی، اور شوہر حلال کما کے لانے والا ہوگا، اور نوالا بچے کو جائے گا ماں کے جسم کے اندر سے دودھ وہ پیے گا تو حلال کا پیے، تب سب کچھ ٹھیک ہو جائیں گے۔ تو ان چیزوں پہ فوکس کیجئے، یہ کوئی مشکل بات نہیں ہے، یہ سب آسان باتیں، کر سکنے والی باتیں، بس اپنے دل کو امیر رکھیے، دل کو کبھی غریب مت بنائیے، اور جو اپنے لیے پسند ہو وہ دوسروں تک بھی نہ پہنچا سکے، لیکن خیال ضرور رکھیے، اور حلال کمائی پر ہی فوکس رکھیے، اور کسی کا بھی دل مت توڑیے، اور کسی کا بھی دل سچ میں مت توڑیے، اور ہر ایک سے محبت کیجئے تو دل سے کیجئے، بنا لالچ کے کیجئے، اور محبت نام کی چیز کو بہت اہمیت دیجئے، چاہے پھر وہ ماں باپ کے کیوں نہ ہو، بھائی بہن کے کیوں نہ ہو، میاں بیوی کے کیوں نہ ہو، اولاد اور ماں باپ کے درمیان کیوں نہ ہو، ہمسایوں سے کیوں نہ ہو، اپنے دوست سے کیوں نہ ہو، اپنے مطلب سب کے ساتھ، چاہے وہ کسی کے ساتھ بھی کیوں نہ ہو، محبت کو ترجیح دیجئے، اور ایکسپیکٹ دیجئے، اور دل سے پیار کیجئے، پھر اللہ رب العزت ہماری نیت کو دیکھتے ہوئے سب چیز آسان فرما دیں گے، اور کوئی غلطی بھی اگر ہو رہا ہو اللہ تعالیٰ معاف بھی کر دیں گے، اور اللہ تعالیٰ اس رشتے کو خوبصورت بنائیں گے، ایور لاسٹنگ بنائیں گے، ایک دوسرے کو دکھ درد کو سمجھنے والے بنائیں گے، کسی کو کسی کا حاجت ہو تو وہ حاجت نکالنے والے دوست بنیں گے، اور اللہ تعالیٰ اپنے غیب سے بہت برکت بھیجیں گے، اتنا برکت بھیجیں گے نا، اس پہ آپ کو ٹرسٹ کرنا چاہیے، اور بس غیبت مت کیجیے، حسد مت کیجیے، شرک بدعت مت کیجیے، آپس میں مل جل کے رہیے، اور کسی سے بھی وعدہ خلافی مت کیجیے، اگر آپ نے کسی سے وعدہ کیا ہو اسے پورا نبھائیے، اور خاص کر
جسے آپ پیار کرتے ہو اس سے پیار ضرور کیا کیجیے اور دل مت توڑیے. اور بس اللہ رب العزت سے سب سے پہلے تو پیار وہ تو کرنا ہی کرنا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرنا ہی کرنا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلیے. اور مرد حضرات عجیب عجیب بال مت کاٹیے اور چھوٹے بچوں کو بھی ہاتھ پکڑ کے لے کے باربر شاپ میں یہودی والا بال بالکل مت کٹ کیجیے کیونکہ یہ بہت گناہ کا باعث ہے اور یہ بہت ہی بدصورت دکھتے بھی ہیں. تو اللہ رب العزت ہم سب کو گناہ مغفرت فرمائے اور ہم سب کو جنت الفردوس میں انٹری فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عید مبارک ٹو ایوری ون. اور آپ لوگ عید کو اچھی طرح سے منائیے اور غریبوں کو ضرور خیال رکھیے. جس کے پاس گرواری نہ ہو ان کو تھوڑا بڑا سا میٹ پیس دینے کی کوشش کیجیے کیونکہ جتنا آپ دیتے ہو اتنا آپ کو تو آ جاتا ہے, وہ تو عدل بدل وہ بھی ہو جاتا ہے. تو غریبوں کا ضرور خیال رکھیے اور بس اپنی دعاؤں میں سب کو ضرور یاد رکھیے. اوکے دین, لو یو آل, ہیو اے نائس ڈے.